بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع یہ ہے کہ سردیوں میں بکریوں کو نزلہ، زکام، کھانسی سے بچانے کا طریقہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں۔ جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن دبائیں۔ پیارے دوستو، یہ نزلہ، زکام اور کھانسی تب جانور کو ہوتی ہے جب ہم بعض اوقات ٹھنڈے ٹائم میں پانی ٹھنڈا پلا دیتے ہیں، یا گرم ٹائم میں بھی ہم جب پانی ٹھنڈا پلا دیتے ہیں تو جانوروں کو زکام، نزلہ، کھانسی وغیرہ ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ ایسا کرنا ہے کہ جانوروں کو ایک تو جو آپ کا شیڈ ہونا چاہیے وہ مضبوط ہو، اس میں سردی وغیرہ بالکل نہ لگے، اور اس کے علاوہ بالکل ایک گیلا بھی نہ ہو، خشک ہو، اور اس میں ہوا وغیرہ بالکل نہیں لگی۔ اس کے بعد دوسرا نمبر یہ ہے کہ آپ نے پانی بالکل تازہ پلانا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جانوروں کو کبھی بھی نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ نہیں ہوگی۔ اگر تو آپ نے پانی پر حفاظت نہ کی، ٹھنڈا پلانے لگے، یا آپ کا شیڈ مضبوط نہیں ہوگا سردی سے، تو پھر آپ کا جامع چھوڑنے والی یہ نزلہ، زکام جو ہے وہ آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا، اور جانوروں کو نزلہ، زکام، کھانسی رہے گی۔ اور پیارے دوستو، یہ چھوٹے چھوٹے ایک میں سمجھتا ہوں کیا ہے، اس پر ہم جب اپنا خیال رکھیں گے تو یقیناً ہم کسی بڑے نقصان سے بچ جائیں گے۔ تو پیارے دوستو، آپ اس سے کے علاوہ جانوروں کو سردیوں میں خوراک بھی اچھی دیں اور خشک زیادہ دیں، یہی طریقہ ہے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ آپ کام کریں گے تو آپ کے جانوروں کو کبھی بھی نہ تو نزلہ، زکام ہوگا اور نہ کھانسی ہوگی۔ تو ضرور آپ پھر دعاؤں میں یاد کریں گے، اور میرا بھی یقیناً یہی مقصد ہے۔ اور اگلی ویڈیو تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔